بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میں آج آپ کے لیے ٹیکنو پوک 4 لایا ہوں۔ ٹیکنو پوک 4 کی خصوصیات یہ ہے کہ اس میں چارجر اور جو ہینڈ فری ہیں وہ فری کو دیتے ہیں، اور اس کے بعد اس کی سال کی گارنٹی ہوتی ہے۔ اور اس میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، یہ 2 GB اس کی ریم ہوتی ہے اور 32 GB اس کی روم ہوتی ہے، اور اس کی پرائس تقریباً 12,000 ہے جو نیٹ پرائس ہے۔ تو آپ یہ اس کی جو ہوتی ہے بیٹری وہ 5,000 یعنی کہ ہے ایس پی ایس میں پیر میں۔ یہ بہت ہی اچھا موبائل ہے، میرے بہت سے دوستوں نے اس کو استعمال کیا، آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیکنو پوک 4۔ اس کی پرائس 12,000 ہے پاکستان میں۔ اگر آپ کو میں سے کوئی لینا چاہتا ہے تو یہ کسی بھی برانچ پر آپ جائیں آپ کو مل جائے گا۔ اس کی 1 سال وارنٹی ہے، اور اس کے بعد اس میں جو نا 6 GB اسکرین ہے، 6 inch اس کی اسکرین ہے، اور اس کا لاک ہے، فنگر پرنٹ ہے، فنگر پرنٹ۔ اس کے بعد فورس ان لاک یعنی کہ یہ چہرے کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، فنگر پرنٹ بھی ہے اس کا۔ اگر آپ کو چاہیے تو آپ یعنی کہ کسی بھی شہر کی یعنی شاپ سے اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کی پرائس 12,000 ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئی، پلیز ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔